أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فازا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتها الأنهار. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سورة الأعراف کی یہ آیت مبارکہ جنت کے حوالے سے چند خبروں پر مشتمل ہے. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ. ہم اہل جنت کو جنت میں داخل کریں گے اور ان کے سینوں کو ہر قسم کے مکر سے، فریب سے، دھوکے سے اور عداوت سے پاک صاف کر دیں گے. یعنی اہل جنت کے سینوں کا بالکل شفاف ہونا ضروری ہے. کسی قسم کا حسد نہ ہو، کسی قسم کا کینہ نہ ہو، کسی بھائی کی فریب کاری کی نیت نہ ہو. بلکہ بعض احادیث سے واضح ہوتا ہے کہ یہ جنت کا شارٹ کٹ ہے. وَأَن تُصْلِحَ وَلَيْسَ فِي قَلْبِكَ غِشٌّ لِأَحَدٍ. کہ صبح جب بھی اٹھو
اپنے سینے کو ٹٹولو کہ اس میں کسی بھائی کے خلاف کوئی کینہ تو نہیں ہے، کسی قسم کا بغض تو نہیں ہے، کوئی حسد کے جذبات تو نہیں ہے، اور اگر ایسا کچھ نہ ہو تو یہ قوارب نجات میں سے ہے، بالکل جنت کا قریبی راستہ. بلکہ ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے ایک مجلس میں فرمایا تھا، سیدخل علیکم رجل من اہل الجنہ، کہ تم پر ایک بندہ داخل ہونے والا ہے جو کہ جنتی ہے. تھوڑی دیر بعد ایک صحابی اس مجلس میں داخل ہوا اور تمام صحابہ اس کو رشک کی نظروں سے دیکھ رہے تھے. جب مجلس برخاست ہوئی تو ایک صحابی اس کے ساتھ چل دیا اور کہا کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں کچھ دن آپ کے گھر میں گزارنا چاہتا ہوں. اجازت مل گئی، 3 دن رہا، دن رات ساتھ رہا، اور پھر واپسی کی اجازت چاہی. تو اس نے پوچھا کہ آپ یہاں کیوں رہنے آئے تھے جبکہ آپ کا گھر موجود ہے؟ کہا کہ فلاں مجلس کو یاد کرو جس میں تم داخل ہوئے، اور تمہاری آمد سے قبل نبی علیہ السلام نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ عن قریب ایک بندہ یہاں آنے والا ہے، وہ جنتی ہے اور تم آئے تھے. میں نے سوچا کہ میں دیکھوں کیا تمہارا کردار ہے، کیا تمہارا عمل ہے، دن رات کی مصروفیتیں کیا کیا ہوتی ہیں، تاکہ میں بھی ویسا ہی بن جاؤں اور اس بشارت کا مستحق بن جاؤں. تو اس نے پوچھا پھر آپ نے کیا دیکھا؟ کہا کہ کوئی خاص بات نہیں دیکھی، دن کے سارے معمول ہمارے ایک جیسے ہیں، رات کو تم بھی تہجد پڑھتے ہو، ہم بھی پڑھتے ہیں، کوئی خاص فرق نہیں دیکھا، اور کسی خاص عمل کا میں نے مشاہدہ نہیں کیا. تھوڑی سی مایوسی ہوئی ہے اس لیے گھر لوٹ رہا ہوں. تو اس نے جواب دیا کہ تم نے میرے ظاہری اعمال کو دیکھا ہے، نمازوں کو، تہجد کو، لیکن تم نے میرے دل کو نہیں دیکھا، سینے کو نہیں دیکھا. میرا دل جو ہے ایک شفاف آئینے کی طرح ہے، اس میں کسی بھائی کے خلاف نہ کوئی کینہ ہے، نہ کوئی حسد ہے، نہ کوئی بغض ہے، نہ کسی قسم کی عداوت کا جذبہ ہے، بالکل پاک صاف. کہا کہ یہی ایک فرق ہے میرے اور تمہارے درمیان. تو جنت کے داخلے کے لیے ضروری ہے کہ انسان اپنے دل کو اور اپنے سینے کو پاک اور صاف رکھے، شفاف رکھے، کسی قسم کا بغض نہ ہو، حسد اور مکر کے جذبات نہ ہوں. تو وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ تجری من تحت مل انہار، جس جنت میں داخل ہوں گے اس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی. 4 قسم کی نہروں کا ذکر ملتا ہے، بہت ہی عمدہ پانی کی نہر اور شہد کی اور ایسی شراب کی جس میں نشہ نہ ہو، اور دودھ کی نہریں جاری ہوں گی. یہ اہل جنت کا انعام ہے. اس وقت جنتی ایک جملہ کہیں گے، وہ قرآن نے نقل کیا ہے، وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ. ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ہدایت دی، دین اسلام کی، عقیدہ توحید کی، اپنی معرفت کی، نبی کی معرفت اور نبی کی محبت اور اطاعت کی. اگر وہ ہدایت نہ دیتا
تم ہدایت نہ پا سکتے. یعنی جنت کا داخلہ اللہ تعالیٰ کے فضل کی بنا پر ہے اور اس کی نعمت ہدایت کی بنا پر ہے. لقد جاءت رسل ربنا بالحق, پھر اس کا سبب یہ ہے کہ ہمارے پاس ہمارے رب کے رسول آئے حق لے کر, سچائی لے کر, سچا اور پیارا دین لے کر, جس کے ہم پیروکار بن گئے اللہ کی توفیق سے. بنودو, اب وہ پکارے جائیں گے, ان تلکم الجنہ, یہی ہے وہ جنت, اورثتموہا, جس کی وراثت تمہیں دی گئی ہے, تم جنت کے وارث بنا دیے گئے ہو. اور یہ وراثت دوہری ہے, ڈبل ہے. ڈبل کا معنی یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہر انسان کے لیے, مسلمان ہو, کافر ہو, مشرک ہو, فاسق و فاجر ہو, موحد ہو, جنت میں گھر بنا رکھا ہے. ہر بندے کا گھر موجود ہے. اور جو انسان اپنی برد کرداری کی وجہ سے اور شرک و بدعت کی وجہ سے جنت کے اپنے اس گھر کو حاصل کرنے کا اہل نہ بن سکا, تو اس کا گھر کسی مسلمان کو دے دیا جائے گا, وہ اس کا وارث بن جائے گا. اور دوسرا وہ گھر جو اس کا اپنا بنا دیا گیا تھا, یہ دوہری وراثت ان کو حاصل ہوگی. اورثتموہا بما کنتم تعملون, یہ تمہارے عمل کا نتیجہ ہے, تمہارے عمل کی برکت. یعنی عجیب بات ہے, جب جنتی ذکر کریں گے جنت کی نعمت کا, تو اپنے عمل کا ذکر نہیں کریں گے. وہ جنت کے باغات کو اور بہشت کی نعمتوں کو دیکھ کر اپنے عمل کی کچھ اہمیت نہ جانیں گے کہ بھلا ہمارے عمل اس اعلیٰ ترین گھر کا مستحق بن سکتے ہیں. عمل کا ذکر نہیں کریں گے, رب تعالیٰ کے فضل کا ذکر کریں گے, یہ اس کا فضل ہے, اس کا انعام ہے کہ اس نے ہمیں اس عمدہ گھر میں لا بسایا ہے. مگر اللہ تعالیٰ جب ذکر کرے گا تو ان کے عمل کا ذکر کرے گا, جس کا معنی اللہ رب العزت اپنے بندوں کے عمل کا بڑا قدردان ہے. اورثتموہا بما کنتم تعملون, جو تم نے عمل کیے اس عمل کی بنا پر تمہیں جنت کی وراثت دی گئی ہے. ورنہ جنتی لوگ جب جنت کا مشاہدہ کریں گے, اس عالی شان گھر کا جس کی ایک بالشت پوری دنیا سے قیمتی ہے, اپنے عمل کو وہ بھول جائیں گے کہ بھلا ہمارے عمل اس اعلیٰ ترین گھر کا سبب بن سکتے ہیں. محض اللہ کا فضل اور اس کا احسان اور اس کا انعام ہے. مگر اللہ رب العزت اپنے بندوں کے اعمال کا بڑا قدردان ہے. چھوٹے سے چھوٹے عمل پر اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے اگر بندے کا دل اخلاص سے بھرا ہو اور اس کا دل منفی عوارض سے پاک صاف ہو. اب یہاں اہل جنت نے جس نعمت کا ذکر کیا جنت کے داخل ہونے کی بنا پر, وہ نعمت ہدایت ہے. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا, اس رب کے لیے تمام تعریفیں جس نے ہمیں ہدایت دی. اگر وہ ہدایت نہ دیتا تو ہم ہدایت نہ پا سکتے. یہ اس کا فضل اور اس کا انعام ہے کہ ہمیں دنیا میں ہدایت سے مشرف کر دیا اور آج اس گھر کی وراثت دے دی. تو یہ نعمت ہدایت ہے. جس نعمت کی آپ روزانہ دعا کرتے ہیں, اہدنا الصراط المستقیم, کہ یا اللہ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے دے. حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں, جب بھی یہ دعا کرو اہدنا الصراط المستقیم, تو آپ کے دل میں دو معنی حاضر ہونے چاہیے. ایک طلب ہدایت کا معنی کہ ہمیں ہدایت دے دے, ہدایت دے دے, اور دوسرا معنی ہدایت کی استقامت کا کہ اس پر قائم بھی رکھنا. ورنہ اللہ رب العزت جب چاہے بندوں کے دلوں کو پھیر دے. ان القلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن یقلبها کیف یشاء, سارے بندوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہیں,
اللہ ان دلوں کو جب چاہے پھیر دے، جب چاہے ہدایت سے گمراہی کی طرف پھیر دے، وہ ذات بے پرواہ ہے. نبی علیہ السلام کی دعا اللہم انی اعوذک من الحور بعد الکور، اے اللہ نعمتیں عطا فرمانے کے بعد ان نعمتوں کو چھین لے، میں اس سے پناہ چاہتا ہوں. اور سب سے بڑی نعمت نعمت ہدایت ہے جو تو نے عطا فرما دی. یہ نہ ہو کہ تو اس نعمت کو چھین لے اور مجھے گمراہی اور کفر کی وادی میں دھکیل دے. تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ یہ اہدن الصراط المستقیم جب بھی کہو نماز میں، یہ سورہ فاتحہ کی آیت ہے جس کے بغیر نماز نہیں ہوتی، تو آپ کے دل میں دو معنی حاضر ہوں، ایک طلب ہدایت کا معنی، دوسرا استقامت ہدایت کا معنی، کہ اس پر قائم بھی رکھنا اور کبھی اس کو چھین نہ لینا. تو اسی نعمت کا ذکر اہل جنت کر رہے ہیں، ہدانا لہذا، کہ اللہ نے ہمیں ہدایت دی جس ہدایت کی بنا پر ہمیں جنت کی وراثت مل گئی. تو نعمت ہدایت بہت ہی قیمتی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک چھوٹا سا جملہ ارشاد فرمایا ہے، اس نے نعمت ہدایت کی بنیاد فراہم کر دی. دو لفظی جملہ ہے، وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا، وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا، دو الفاظ صرف، دو افعال ہیں بس. ان تُطِيعُوهُ یہ فعل شرط ہے اور تَهْتَدُوا فعل جزا ہے. اگر تم اس کی اطاعت کر لو، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو تَهْتَدُوا تم ہدایت پا جاؤ گے. دو لفظوں میں بات ہی ختم کر دی، موضوع کو لپیٹ کے رکھ دیا، سمیٹ کے رکھ دیا، کہ جو ہدایت جنت کی وراثت کا سبب بنتی ہے وہ میرے پیغمبر کے قدموں تلے ہے. جنتی کہیں گے جب نعمت ہدایت کا ذکر کریں گے جنت میں، ابھی آپ نے سنا لقد جاءت رسل ربنا بالحق، کہ اصل بات یہ ہے کہ ہمارے پاس رب کے رسول آئے تھے حق لے کر، اس کی ہم نے اطاعت کر لی تھی. یہ اطاعت یعنی رسول کی اطاعت، سچی اور خالص پیروی، یہی اس نعمت ہدایت کا سبب ہے. یعنی جنت کے اندر اعلان ہوگا کہ دنیا میں سچا مسلک کون سا تھا. بہت سے مسالک ہیں، بہت سے مذاہب ہیں، کوئی کسی کا پیروکار ہے، کوئی کسی کا پیروکار ہے، کسی نے برادری اور قوم کو پکڑا ہوا ہے، کسی نے باپ دادا کو پکڑا ہوا ہے، کوئی کسی امام کا پیروکار ہے، کوئی کسی امام کا پیروکار ہے. اہل جنت یہ واشگاف اعلان کریں گے کہ اس نعمت ہدایت کا سبب یہ تھا، ہمارے پاس اللہ کے رسول آئے تھے اور ہم نے غیر مشروط رسول کی اتباع کی تھی، پیروی کی تھی، رسول کے دامن کو تھام لیا، جس بنا پر ہمیں جنت کی وراثت مل گئی. تو مانا اگر رسول کے دامن کو نہ تھامتے اور ہم بھی ان برادریوں قوموں کے اور باپ دادا کے بندھن میں جھگڑے ہوتے تو ہمیں یہ وراثت قطر نصیب نہ ہوتی. اور یہی بات ایک قاعدے کے طور پر یہاں بیان ہوئی، ان تطیعوہ تہتدوا، کہ جو نعمت ہدایت ہے اور جنت کے داخلے کا سبب ہے، اس کے لیے شرط میرے رسول کی اطاعت ہے. ان تطیعوہ، اگر اس کی اطاعت کر لو گے، تہتدوا تو ہدایت پا جاؤ گے. یہ جملہ شرطیہ اور جزائیہ، اطاعت کرنا شرط ہے اور ہدایت کا مل جانا اس کی جزا ہے. مفہوم مخالف یہ بنے گا، اگر میرے رسول کی اطاعت نہیں کرو گے پھر کس کی کر لی، جس کی مرضی، ہمیں اس سے کیا سروکار، جس کا چاہو دامن تھام لو، جس کے چاہو پیروکار بن جاؤ. المفروض تم نے میرے رسول کی اطاعت نہیں کی تو ہدایت نہیں پا سکتے. حصول ہدایت کا ایک ہی نقطہ ہے، جو بنیاد ہے وہ رسول کی اطاعت ہے. تو یہ اطاعت ہی در حقیقت دین میں اصل فرق بنتی ہے، یہ اطاعت ہی.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. ایمان والو، اگر تمہارے دل میں حقیقی تقویٰ ہو تو اللہ تمہیں فرقان دے دے گا، فرق سمجھا دے گا حق اور باطل کے درمیان، صحیح اور غلط کے درمیان، توحید اور شرک کے درمیان، اور سنت اور بدعت کے درمیان. دلوں میں واقعتاً صفائی ہو، رجوع اللہ ہو اور تقوی کی بنیادیں ہوں تو اللہ خود تمہیں فرقان دے دے گا، ایک ایسا نقطہ سمجھا دے گا، نقطہ حق اور باطل میں فرق ثابت ہوگا. وہ نقطہ اطاعت کا نقطہ ہے، جہاں اطاعت ہوگی وہاں کامیابی ہوگی، جنت کی وراثتیں ہوں گی، اور جہاں اطاعت نہیں ہوگی وہاں بے تحاشا عمل کے باوجود ناکامی اور نامرادی ہوگی، اور بندہ جنت کی وراثت سے محروم قرار پائے گا. ایک مثال سے اس بات کو سمجھتے ہیں. صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے ایک لشکر ترتیب دیا، جہادی لشکر، اور صبح فجر پڑھ کے روانگی کا حکم دے دیا. اس لشکر کو اصطلاحی اعتبار سے سریہ بولتے ہیں، ایک سریہ اور ایک غزوہ. سریہ وہ لشکر جس میں نبی علیہ السلام خود تشریف نہ لے جائیں، لشکر کو روانہ کر دیں، اور غزوہ وہ لشکر جس میں آپ خود تشریف لے جائیں. تو یہ سریہ آپ نے ترتیب دیا، اور عبداللہ بن رواحہ کو اس کا امیر مقرر کر دیا، حکم دیا کہ فجر کی نماز میرے ساتھ پڑھنی ہے، اور فجر پڑھتے ہی اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو جانا ہے. جمعہ کا دن تھا، لشکر روانہ ہو گیا، جمعہ کا وقت ہو گیا، نبی علیہ السلام تشریف لائے، دیکھا عبداللہ سامنے بیٹھے ہو. یا عبداللہ لماذا لم تقدم معهم، عبداللہ تم لشکر کے ساتھ کیوں نہیں گئے؟ میرا حکم تم نے نہیں سنا تھا؟ یہ سن لیا تھا، کچھ اسباب ہیں میرے پاس. پہلا سبب یہ کہ مجھے یہ فکر لاحق ہوئی کہ جہاد کے لیے جانا ہے، ایسا نہ ہو کہ وہاں شہید ہو جائیں، تو کیوں نہ آج جمعہ آپ کے پیچھے پڑھ لوں. اور جمعہ بھی مسجد نبوی کا، جہاں کی ایک نماز ایک ہزار نماز کے برابر ہے. اور تیسری بات یہ کہ میرے پاس آج کل سب سے تیز رفتار سواری ہے. ابھی جمعہ پڑھ کے میں سرپٹ دوڑوں گا اس گھوڑے پر سوار ہو کر، اور لشکر کو جا ملوں گا منزل تک پہنچنے سے پہلے پہلے. جو آپ کے فرمان کی مقصدیت ہے وہ فوت نہیں ہوگی، بس مجھے اضافی اجر مل جائے گا مسجد نبوی کی نماز کا، جمعے کا. جمعے کو اور بھی بہت سے ثواب ہوتے ہیں، حدیثیں آپ جانتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر آپ کی امامت میں نماز پڑھنے کا یہ شرف حاصل کر لیں. تو یہ تین وجوہات تھیں جن کی بنا پر میں ٹھہر گیا. کبھی دوڑ لگا دوں گا اور لشکر کو جا پہنچوں گا، مقصدیت بھی فوت نہیں ہوگی. اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ ارشاد فرمایا، لو انفقت ما فی الارض جمیعا لما ادرکت فضل غدوتہم. عبداللہ کس ثواب کی بات کر رہے ہو؟ یہ پوری زمین اگر آپ کی ملکیت میں دے دی جائے، اور پوری زمین کے آپ مالک بن جائیں تمام نعمتوں سمیت، اور سب اللہ کی راہ میں خرچ کر دو، تو ان لوگوں کے ثواب کو پہنچ ہی نہیں سکتے جو میرے دو لفظی فرمان کو مانتے ہوئے فجر پڑھ کے روانہ ہو چکے. اب یہاں تقابل کیجئے، ایک طرف عبداللہ بن رواحہ ہیں اور دوسری طرف لشکر کے باقی لوگ ہیں. عبداللہ بن رواحہ جس ثواب کی بات کر رہے ہیں، بڑا عظیم ہے، مسجد نبوی کا جمعہ اور نبی علیہ السلام کی امامت
عظیم ہے. عبداللہ اس ثواب میں اور اضافہ کر لو اور وہ پوری دنیا کو خرچ کرنے کا ثواب, یہ بھی اس کھاتے میں ڈال لو. جمعہ کی ادائیگی بھی ہو گئی, میری اقتداء بھی ہو گئی, اور ساتھ ساتھ یہ بھی شامل کر لو کہ پوری دنیا آپ کو دے دی جائے اور ساری آپ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیں, کیا اس کا ثواب ہوگا. اور خرچ کرنا بھی صحابی کا, عظیم صحابی کا, اس مجاہد کا, جبکہ صحابہ کا خرچ کرنا اس کا ایک منفرد مقام ہے. لو انفق احدکم مثل احد ذهب لما بلغ مد احد ولا نصیفہ, صحیح بخاری کے الفاظ ہیں کہ عام لوگ اگر احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دیں اور میرا صحابی ایک پاؤ کھجوریں خرچ کر دے, تو یہ احد پہاڑ کے برابر سونا جو ہے میرے صحابی کے ایک پاؤ کھجوروں کا مقابلہ نہیں کر سکتے, اس ثواب کو پہنچ ہی نہیں سکتے, اس کے گرد کو نہیں پا سکتے جو صحابہ کو ملے گا ایک پاؤ کھجوریں خرچ کرنے سے. یہ صحابی کا خرچ کرنا ایک پاؤ نہیں, پوری دنیا, دنیا کی ساری نعمتیں, ساری ثروتیں اور دولتیں خرچ کر دو اللہ کی راہ میں, کتنا ثواب جمع ہو جائے گا, یہ بھی اس کھاتے میں ڈال دو. یہ عبداللہ بن رواحہ ہے. دوسری طرف وہ لوگ جو فجر پڑھ کے روانہ ہو چکے, ان کے کھاتے میں مسجد نبوی کا جمعہ نہیں ہے, نہ نبی علیہ السلام کی امامت کا اجر ان کے کھاتے میں ہے, نہ انہوں نے پوری دنیا خرچ کی, ان کو پوری زمین نہیں دی گئی کہ ساری خرچ کر دو, کچھ بھی نہیں دیا گیا, کچھ بھی نہیں ان کے کھاتے میں. یہ تین نعمتیں آپ کے کھاتے میں ہیں اور جو لوگ فجر پڑھ کے روانہ ہو چکے ان کے کھاتے میں کچھ نہیں, نہ مسجد نبوی کا جمعہ ہے, نہ میری اقتداء کا ثواب ہے, نہ پوری زمین اور نعمتیں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا اجر ہے. لیکن اس ایک نقطے پر کہ فجر پڑھ کے روانہ ہو چکے, جو ثواب ان کو مل چکا, ان سارے اعمال کے نتیجے میں جو ثواب آپ کو ملے گا وہ اس ثواب تک پہنچ ہی نہیں سکتے, تم ان کے مقام کو پا ہی نہیں سکتے, ان کے درجے تک پہنچ ہی نہیں سکتے. اب فرق آپ نے دیکھ لیا, فرقان کیا ہے, دونوں میں جو نقطۂ فارقہ ہے وہ کیا ہے. حالانکہ ایک طرف اعمال کی بھرمار ہے, ڈھیر لگا ہوا ہے, بڑے نفیس اعمال ہیں, نفیس سوچ ہے, اور فکر بھی ایک صحابی کی ہے, مقصدیت بھی ختم نہیں ہو رہی, لشکر تک جا پہنچوں گا, اور دوسری طرف یہ اعمال نہیں ہیں, نہ ان کے کھاتے میں یہ نیکیاں ہیں. صرف ایک ہی نیکی اس کے سارے اعمال پر بھاری پڑ گئی, اور وہ اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کی اطاعت کرتے ہوئے فجر پڑھ کے روانہ ہو چکے, باقی نیکیاں انجام نہیں تھیں, باقی نیکیاں عبداللہ کے پاس, مگر فرمایا کہ تم ان ساری نیکیوں کے ساتھ ان کے ثواب کو پہنچ ہی نہیں سکتے, یعنی قریب قریب ہونا تو دور کی بات ہے, ان کے ثواب کو تم پہنچ ہی نہیں سکتے, پا ہی نہیں سکتے, جس ایک جملے پر عمل کر کے فجر پڑھ کے روانہ ہو چکے. یہ ہے اطاعت, وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا, کہ میرے حبیب کی اطاعت کرو گے ہدایت پا جاؤ گے, مگر اطاعت کی جو مرکزیت اس کو پہچانو, بس نبی کی بات ماننا, نبی کی اطاعت کرنا, حالات کچھ ہوں, زمانہ کچھ ہو, موقف کچھ ہوں, لوگوں کی سوچ اور فکر کچھ ہو. ایک اور مثال سے اس بات کو واضح کرتے ہیں. فتح مکہ کا سفر تھا, رمضان میں ہوا تھا, اور سب صحابہ کا روزہ تھا, سب صحابہ کا روزہ تھا, اور مکہ بس چند جو ہے وہ کلومیٹر کے فاصلے پر باقی رہ گیا. عصر کا وقت تھا, امیر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ آئے اور آ کر نبی علیہ السلام سے عرض کیا کہ سب کا روزہ ہے اور گرمی کی شدت ہے, روزہ اگر باقی رہا مکہ میں داخل ہوں گے, ہو سکتا ہے جنگ کرنی پڑے, کہیں جنگ میں ہم کمزوری کا شکار نہ ہو جائیں, یہ بات مجھے پریشان کر رہی ہے کہ روزے میں نقاہت ہے اور پیاس کی شدت ہے, بھوک سے نڈھال ہیں, مکہ قریب ہے, اگر یوں ہی مکہ میں داخل ہوئے اور جنگ چھڑ گئی
یہ کمزوری اس کا کیا بنے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ آپ اللہ کی وحی کے ناطق تھے, وما ينطقون الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, یہ دین دین وحی ہے, اللہ کا پیغام آ گیا, وحی آ گئی کہ ان سب کو حکم دو روزہ افطار کر لیں, اسی وقت افطار کر لیں, عصر کا وقت ہے, اجر پورا دوں گا, اجر کی کمی نہیں ہے, افطار کر لو, اسے وقت کھاؤ اور پیو, اپنی طاقت اور قوت کو بحال کرو, جہاد فی سبیل اللہ کے لیے آپ نے حکم دیا اور صحابہ نے افطار کر لیا, سارے صحابہ سیراب ہو گئے اور کچھ نے افطار نہیں کیا, یہ سوچ کر کہ ہم روزہ پورا کر لیں گے, اجر کی حرص تھی, نبی علیہ السلام کی مخالفت کی نہیں, ہمیں ثواب زیادہ ملے گا. اب یہاں صحابہ کی دو جماعتیں بن گئیں, ایک روزہ توڑ چکی, کھول چکی عصر کے وقت, اور دوسری جماعت روزے سے ہے. بتائیں عمل کس کے پاس ہے؟ جو روزے سے ہیں, جو روزہ افطار کر چکے وہ روزے سے نکل چکے ہیں, اس عبادت سے نکل چکے ہیں, اور جو اب تک روزے سے ہیں وہ عبادت کے اندر موجود ہیں. یہ دو جماعتیں بن گئیں. نبی علیہ السلام کو خبر دی گئی کہ کچھ لوگوں نے روزہ افطار نہیں کیا, اجر و ثواب کی لالچ اور حرص میں وہ کہہ رہے کہ ہم روزہ پورا کریں گے اور مغرب کے وقت افطار کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اولئک العصاۃ, اولئک العصاۃ, اولئک العصاۃ, جو لوگ اب تک روزے سے ہیں انہیں بتا دو کہ تم میرے نافرمان ہو, جس نیکی کی حرص لیے بیٹھے ہو وہ نیکی نہیں ہے, نیکی میری اطاعت کا نام, میں افطار کر چکا ہوں, افطار کا حکم دے چکا ہوں, یہ لوگ میرے نافرمان ہیں, نافرمان ہیں, نافرمان. اب سوچیں جن کو نافرمان آپ نے کہا وہ تو نیکی کے اندر موجود تھے, عبادت میں داخل تھے, شامل تھے, زیادہ اجر کی حرص تھی, وقت پر افطار کر لیں گے. اور دوسری طرف جن لوگوں نے روزہ کھول لیا, افطار کر لیا, وہ تو عبادت سے باہر جا چکے تھے. فرمایا کہ یہ میرے نافرمان ہیں. تو فرق آپ سمجھیں کہ دین میں نقطۂ فارقہ کیا ہے, فرقان کیا ہے. فرقان نبی علیہ السلام کی اطاعت کا نام ہے, ورنہ چاہیے تو یہ تھا کہ جو روزے کے ساتھ ہیں اب تک روزہ برقرار ہے ان کو آپ شاباش دے دیں کہ تم بڑا جذبہ ہے تمہارا اور بڑی نیکی کی حرص ہے تمہارے اندر, لیکن نہیں, تم نافرمان ہو, کیونکہ یہ میری نافرمانی ہے, میری اطاعت کا تقاضا یہ ہے کہ تم روزہ افطار کرو جیسے میں نے کر لیا. تو اصل جو ہماری سوچ ہے, ہماری سوچ میں ایک عبادت کا تصور ہے, وہ سوچ غلط ہے. اس طرف صحابہ ہیں سارے, اور سارے مکہ کے مجاہدین جو مکہ فتح کرنے جا رہے ہیں, ایک عظیم نیکی کا سفر ہے, مکہ فتح کرنے جا رہے ہیں یہ مجاہدین, مگر افطار نہیں کیا. فرمایا کہ نافرمان ہے میرے. تو اصل جو دین میں نقطۂ فارقہ ہے وہ پیغمبر علیہ السلام کی اطاعت کا ہے. اطاعت کے دامن کو تھام لو, اور جذبہ اور حرص اپنے اندر پیدا کرو, نیکی کی بھرمار جو آپ کی سوچ پر ہو وہ دین نہیں ہے, نہ وہ اطاعت ہے, اس پر بدعت کی چھاپ لگ سکتی ہے. ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی کا انجام جہنم کی آگ ہے. سب سے بڑا جو نفرت کے قابل بندہ ہے اللہ کے نزدیک وہ بدعتی انسان ہے, جو سینہ پھلا کر اللہ تعالیٰ کے دعووں کو جھٹلا رہا ہے اور اللہ گدی پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے شریعت سازی کر کے, نئے مسائل گھڑ کے اور اختراع کر کے. یہ نیکی نہیں ہے. نیکی کا راستہ اطاعت مصطفیٰ علیہ السلام. دیکھیں ایک صحابی کو نبی علیہ السلام نے دیکھا, کچھ کمزور دکھائی دیا, سال بعد ملا تھا. فرمایا کہ تم کمزور کیوں دکھائی دے, کیا ہو گیا, بیمار تھے؟ کہا کہ نہیں, پچھلے سال آپ کی خدمت میں آیا تھا
ایک حدیث آپ نے بیان فرمائی تھی کہ من صام یوما فی سبیل اللہ بعد اللہ بینہ بین جہنم سبعین خریفا، جو اللہ کی راہ میں ایک روزہ رکھے گا اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے 70 سال دور کر دے گا. تو میں نے یہ بات ٹھان لی کہ روزے رکھتا رہوں گا. میں نے کبھی افطار نہیں کیا، کبھی ناغا نہیں کیا، ہمیشہ روزے سے رہا. شاید یہ سبب ہو میری کچھ کمزوری کا. فرمایا کہ لا صام من صام العبد، جو ہمیشہ روزے رکھتا ہے اس نے کوئی روزہ نہیں رکھا. لا صام ولا افطر، نہ اس کو روزے کا ثواب نہ افطاری کا ثواب ہے. یہ سرد الصیام جو ہے، لگاتار روزے رکھنا بغیر تعدد اور بغیر ناغے کے روزے رکھنا، کوئی نیکی نہیں ہے، نہ اس کو روزے کا ثواب نہ افطار کا ثواب، حالانکہ اتنا بڑا عمل ہے. عمل میں نبی علیہ السلام کی چھاپ نہیں، آپ کی مہر نہیں ہے، عمل مسترد ہو گیا. جو آپ کا فرمان ہے، جو ایک روزہ رکھے گا اللہ اس کو جہنم سے 70 سال دور کر دے گا، اس میں سرد و صیام کہاں سے آ گیا؟ لگاتار روزے، کبھی رکھو کبھی افطار کر لو. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، افضل الصیام صیام داؤد علیہ السلام، کہ سب سے افضل روزہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے. کان یصوم یوم یفطر یوما، وہ ایک دن روزہ رکھتے تھے ایک دن افطار کرتے تھے. یہ سب سے افضل روزہ ہے. کسی کو اگر شوق ہو زیادہ روزے رکھنے کا تو صوم داؤدی ہے، لگاتار وہ بھی نہیں ہے، ایک دن کا روزہ ایک دن کا ناغہ. اس نے بلا ناغا روزے رکھے، میں کوئی اجر نہیں، نہ روزے کا نہ افطاری کا. کیا تم نے کیا؟ کچھ نہیں کیا، کوئی ثواب نہیں. حالانکہ مخلص لوگ تھے، کوئی فرقوں کے پیداوار نہیں تھے، بلکہ مخلص لوگ تھے اور اجر کے حریص تھے، جنت کے مشتاقین تھے. یہ نیکی، پھر نیکی کیا ہے؟ ابھی شوال کا مہینہ گزرا، فرمایا کہ من صام رمضان واتبع ستا من شوال فکأنما صام الدہر، جو بندہ رمضان کے روزے رکھ لے اور شوال کے 6 روزے رکھ لے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا اجر دے گا جیسے اس نے زمانے بھر کے روزے رکھے. صرف 6 روزے ہیں، بلکہ اس سے بڑھ کر نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے، من صام الایام البیض فکأنما صام الدہر، جو ایام بیض کے 3 روزے رکھ لے، چاند کی 13, 14 اور 15 تاریخ کے، صرف 3 روزے، اللہ اس کو اتنا اجر دے گا جیسے اس نے زمانے بھر کے روزے رکھے. فرق کیا ہے؟ نیکی ایک ہی ہے. اس صحابی نے سال بھر کے روزے رکھے ہیں، روزوں کے ڈھیر لگا دیے، ادھر بھی روزہ ہی ہے، صرف 3 روزے، ادھر بھی روزے ہیں، عبادت یکساں ہیں. اور یہ خطاب صحابہ سے ہی ہے، مگر وہاں روزے مسترد ہو گئے، کوئی اجر نہیں کوئی ثواب نہیں، اور یہاں زمانے بھر کے روزوں کا ثواب ہے. عمل ایک جیسا ہے، ایک طرف زیادہ عمل ایک طرف تھوڑا عمل، مگر زیادہ عمل مسترد ہو گیا، تھوڑا عمل قابل قبول ہو گیا اور بے تحاشا اجر کا باعث بن گیا. وجہ یہ کہ اس تھوڑے عمل کے پلڑے میں محمد مصطفیٰ علیہ السلام ہیں، آپ کی سنت کا وزن، آپ کی حدیث کا وزن ہے، آپ کی اتباع اور پیروی کا وزن ہے. یہ جو وزن ہے، کوئی وزن اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا آپ کی اتباع کا. تو اس اصل نقطے کو پہچانو، یہ فرقان ہے، اصل نقطے کو پہچانو. محمد فرق بین الناس، صحیح بخاری کے جیسے فرشتوں کے الفاظ، فرشتوں نے الفاظ کہے نبی علیہ السلام کے بارے میں کہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام لوگوں میں فرق کرنے والے ہیں، جنتی کون اور جہنمی کون، یہ فرق محمد مصطفیٰ علیہ السلام، کس کی نماز درست ہے کس کی نماز غلط ہے، یہ فرق محمد مصطفیٰ علیہ السلام، حق پر کون اور گمراہی پر کون، یہ فرق محمد مصطفیٰ علیہ السلام. یہ نقطۂ ہدایت ہے یہ، وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا، کہ لوگوں اگر اطاعت کرتے ہوئے میرے نبی کے دامن کو تھام لو گے تو تم ہدایت پر ہو، ورنہ سن لو لکھوک ہا اور کروڑ ہا کرنے کے باوجود تم میرے گمراہ ہو اور تمہاری وہ نیکیاں قابل قبول نہیں ہیں. صرف وہ نیکی قابل قبول ہے جس پر محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی چھاپ ہو،
اور آپ کی مہر ہو جس کو مطابقت حاصل ہو پیارے پیغمبر کی سنت کی. بخاری مسلم کی حدیث ہے, ایک حدیث کے الفاظ ہیں, اسے ہی بخاری کے الفاظ ہیں, من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فهو رد. جس شخص نے دین میں کوئی نئی چیز ڈال دی جو دین سے نہیں ہے, چاہے اس کو سونے اور چاندی کے خلاف میں پیش کر دے, وہ مردود ہے. وہ چیز بھی مردود اور عمل کرنے والا بھی مردود ہے. اور صحیح مسلم کے حدیث کے الفاظ دونوں کے راوی سیدہ عائشہ صدیقہ ہے, من عمل عمدا لیس علیہ امرنا فهو رد. جس بندے نے ایسا عمل کر لیا جس پر میری مہر نہیں ہے, میرا ٹھپا اور میری چھاپ نہیں, وہ مردود ہے. یہ قاعدہ کھلی ہے. یہ اس حدیث کو علماء نے تاثیل کا درجہ دیا, ایک ایسا اثر اللہ کے پیغمبر نے پیش کر دیا کہ جو ایک قاعدہ کلی ہے اور ایک کلی اصول کی حیثیت رکھتا ہے. یہ دنیا کا دستور نہیں ہے. ایک لفظ کا دستور ہوتا ہے, ایک لائن کا دستور ہوتا ہے, اور نیچے 75 لائنیں ترمیم کی ہوتی, استثناءات کی, یہ استثناء, یہ استثناء, یہ استثناء. کوئی دنیا کا قانون نہیں, یہ قانون اللہ نے بنایا اور قاعدہ کلیہ کے طور پر پیش کر دیا. جس بندے نے, وہ کوئی بھی ہو, پگڑی کا کوئی رنگ ہو, لباس کا کوئی رنگ ہو, خزا خزا کچھ بھی ہو, عمل ایسا کر لیا جس کو میرا ٹھپا نہیں, میری چھاپ نہیں, تو سن لو وہ عمل مردود ہے. تمہارا حلقہ چاہے کروڑ ہاں لوگوں پر مشتمل ہو, کروڑ ہاں لوگوں پر مشتمل ہو, مگر ایسا عمل کر لیا جس میں ہماری چھاپ نہ ہو, وہ مردود ہے. کوئی اس کی حیثیت نہیں ہے, کوئی اس کا درجہ اور مقام نہیں. درجہ اور مقام کس چیز کا ہے؟ محمد الفرق بین الناس, لوگوں میں فرق محمد مصطفیٰ علیہ السلام ہے. حق پر کون ہے, جنتی کون ہے, ہدایت پر کون ہے اور گمراہی پر کون ہے, جہنم میں کون جائے گا, ان دو حقیقتوں میں فرق جو ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. من اطاع محمد فقد اطاع اللہ ومن عصى محمد فقد عصى اللہ. بالکل دو ٹوک باتیں. جس نے محمد مصطفیٰ کی اطاعت کر لی صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے اللہ کی اطاعت کر لی. جس نے محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کر لی, اس نے اللہ کی نافرمانی کر لی. تو کتنی کھلی باتیں اور دو ٹوک باتیں شریعت نے پتھر پر لکیر بنا کر پیش کر دی. کوئی اور حقیقت ہے ہی نہیں. یہ دین, دین اطاعت ہے, اطاعت کا ایک ہی مرکز ہے, اور اللہ کا رسول محمد مصطفیٰ علیہ السلام. وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا, اگر میرے حبیب کی اطاعت کرو گے ہدایت پا جاؤ گے. کسی کا چرچا جنت میں ہو رہا ہے, الحمدللہ الذی ہدانا لہذا فما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق. اس اللہ کے لیے ساری تعریفیں جس نے ہمیں ہدایت دی, محمد مصطفیٰ کی ہدایت دے دی. حق لے کر آئے تھے, ہم نے وہ سمجھا اور ان کی پیروی کر لی. یہ اللہ کی توفیق سے ہے. اللہ اگر ہدایت نہ دیتا, جیسے بہت سے لوگوں کو نہیں دی, بے شمار لوگوں کو نہیں دی, بلکہ زیادہ لوگوں کو نہیں دی, اکثر لوگ فاسق ہوتے ہیں, ہدایت پر تھوڑے لوگ ہوتے ہیں. تو اگر اللہ ہدایت نہ دیتا, ہمیں بھی اکثریت میں داخل کر دیتا, ہمیں جنت کی وراثت نہ ملتی. وراثت اسی لیے ملی کہ ہم اللہ کے نبی کے پیروکار بن گئے, اور پیروکار اس لیے بن گئے کہ اللہ نے توفیق دی اور اس نے ہدایت دی. اگر وہ ہدایت نہ دیتا تو ہم بھی اکثریت میں ڈوب جاتے, اکثر لوگ گمراہ, فاسق, مشرک, حق سے دور, اور بہت کم لوگ اطاعت کرنے والے, اور بہت کم لوگ جو ہیں وہ جنت کی وراثت حاصل کرنے والے. تو نقطہ بالکل واضح ہے, وَإِن تُطِعُوا تَهْتَدُوا, بظاہر دو الفاظ ہیں شرط اور جزا کے, مگر پورا دین اس پر قائم ہے. ہدایت مشروط ہے میرے نبی کی اطاعت پر. اطاعت نہیں ہوگی, ہدایت نہیں ملے گی. یہ مفہوم مخالف ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم اس نقطے کو سمجھنے کی توفیق دے دے, اور دنیا کو سمجھا دے کہ اطاعت کا راستہ ہی کامیابی کا راستہ ہے, جنت کی وراثت کا راستہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا ہے. اللہ پاک ہمارے اعمال کو, عقائد کو, ظاہر و باطن کو, سفر و حضر کو, رات اور دن کو اپنے پیارے نبی کی اطاعت سے مزین فرما دے اور خوبصورت فرما دے. اللہ ہمیں بدعات کے راستے سے بچا لے, شرک سے بچا لے, توحید کی بنیاد پر قائم رکھے اور اپنے پیغمبر کی سنت پر قائم رکھے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.